اگر یہ سوچ تو کھوتا تھا سوچ بابا نے پوچھ بادر کا پوچھ کیا مانی یا کہ ہم نے تراوا خلاف اور یا کہ یہاں رات سب کا سامان لڑ گیا یہ مہاجمان سمان ہے سے یہ بازار ہے یعنی میں نے سامس مس گئی لیر ونت پی ڈی پی بجا تھا کہتے ہیں اپ وان کے اپ کو چھو بابا نے وان کے اپ تھا کہ یہ مین ووٹ اس اور ہے یہ من کر رہا تھا یہ مہاجمان نہیں دے سکتا مگر یہ تو پچی روزا رات سال کے کہ یوان کا نفر دبان کے محل مسئلہ تو جو کہا وہی شادر لکھتن ہاں چکنا اسلام ہے وہاں یہ امی مسئلہ سے گتا یہ خوش امی سے بنی ہے یہ چون چن ہز تو تنہ تاستا وقت کی یوان چو انہیں بشر اندر جو ستن مانے ستن تنہ بھونے گستا ناراضی لگے اور بڑی ہم بڑی ہم بڑی ہم بڑی ہم بڑی ہم بڑی ہم کسان بھاگ میں کیا چکا سکتا باپ پھر اس سے دھون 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 جمار گوز آزو سے میں داخت کر سکتا تیرے گوز سے داخت دھون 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 اسے میں پتا یہ کیا گو اگر تو ایک تو سوچ رہا جو میں بڑی کرن پس حال سے گستا یم کیا جس آنے خواب سے کہاں اس کیا شپاس بھی من کرن وزن اگر صبح سانے سے گایا سانے آنے یہ آئی پاس آئی پارلیمنٹ الیکشن ات ووت غلام نبی لون مقابل غلام نبی ہوت وار بوجھو حکومت زاس مجھ الیکشن نیشنل کو کا یہ کیسی ہے تو کہ یہ نہیں جس محل اس بالکل نہیں مکان اس نہ بس سنا تا سترو ہم ائے تو کور خام نے یہ پھڑ رہے شیش شیش قبل ختم کرو جو مکان 300 تو بھائی ہم جائے ایسے پیڑے بھی والے سوئی اب اس پر دان وارات بوجھو دان یعنی کھجے جیم گئے کرو کیا حکومت کرے من پانی راتر صاحب مفتی صاحب کان گو کا تو مداخلت کرنے کو بن یوں والے ہم جیسے لے تو ائے کیا کی پتہ ہے اس راتر صاحب سے ساگر صاحب گئی ساگر صاحب ون دور اتر صاحب بس ٹوٹر تھانس پہ یہ یہ بن حس سہ بن حس تیت سہ بن حس مضبوط مگر یہ سہ مضبوط بن یہ مسئلہ کھانا سہ دبا کتا بہ سو تہ سو اگر غلط مسئلہ آپ تس مت کر یہ صحیح سہ کر سپورٹ اس کت گو کت ون پگہ سہ بس اس باقی اپنی چیز ونکین وس نمن ٹور رتن من لاگ حس گرشا تو لاگ حس تو تل حس خزانس مہ حس ٹھانڈ کر یہ کام حس خزان یل تو کر اگر یہ لڑن الیکشن کوتا لڑن یہ تھو حس سہ میون یوت نا یہ پانچہن ورین تہ ہر پہ مگر اگر آج تو کرک یہ سو برہ کن خاص باقی السلام علیکم اگر بیاد نہیں کیا آگے تو میں جموں کشمیر جناب عبدالرحیم راشد صاحب بزرگوں میانوں